چھ کُنہِ جایہِ برٛیسوارِ دۄہ گژھنہٕ سۭتۍ رٲچھ کران رۄب، اگر رٲچھ چھو کرناوٕنۍ پننِس عیالس رٲچھ. اب میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، یِم دِژ مےٚ کینٛہہ مِثال آے وٕنۍکٮ۪س چھُنہٕ وقت زیادٕ کینٛہہ مۄخصر پرٛارنہِ، یُس أسۍ اولیاءِ کرام زَن بوزن پٮ۪ٹھ قبرن پٮ۪ٹھ گٔژھِتھ چھِ دُعا منٛگان، منٛگہٕ منٛگ کران، استغفار کران، بٲرِش منٛگان، یہ صحابہ سے لے کے ہمارے اولیاء سے ثابت ہے کہ نہیں ہے؟ اس سے ہزار ہاں مثالیں ہم دے سکتے ہیں. بس ہماری گزارش ہے پنس عقیدت پر روزو پختو پختو انشاءاللہ، پنن عقید تھیو مضبوط، پنن مشن تھیو مضبوط، پنن نظریہ تھیو مضبوط، اور یہاں تو یہ آ کر کے ان کو خدا نہیں مان پائے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ دوستان خدا خدا نہ باشد لیکن سے خدا خدا نہ باشد. اس کے الفاظ انظروا الی قبر نبی صاحب نے قبری پر گئے چل گئے. یہ چھ امت موج ون صحابہ ییٚلہِ روٗد چھُ منٛگُن نبی صٲب نہِ قبرِ پٮ۪ٹھ، یہِ چھا ماجہِ ہُنٛد اَسہِ حُکُم؟ یِم مومِن چھِ تِمنٕے سۄ موج، اور یِمن سۄ موج تِم چھِ تِہنٛدسٕے طٔریٖقس پٮ۪ٹھ آز تہِ. انظروا الى قبر النبي صحابہ اگر روٗدٕے چھو ضروٗرت گٔژھِو نبی صٲب نہِ. عایشن کوٚت سۭتۍ وۄنۍ دربار رسول چھت تُلِو تھوٚد، تتھ اوس تِمن دۄہن چار دیواری پٮ۪ٹھ اوس چھت معموٗلی، امہِ آیہِ اوس نہٕ آز گُمبتہِ خٲطرٕ، امہِ آیہِ چھُ فرمٲیِو چھت تُلِو پٮ۪ٹھ تھوٚد تھوٚد آسمانس تہٕ نبی صٲبنہِ قبرِ درمیان گژھِ نہٕ کانٛہہ رُکاوٹ روزنہٕ کینٛہہ، بس اتنا کام کرو کام ہو جایے گا. صحابی کھوٚت ہیوٚر، أمۍ تُل پردٕ تھوٚد، وُنہِ چھُ پردٕ برابر تھوٚد تُلنے، دٲر کھولنے، بارِش شروٗع ہو گٔے. جلدی پٔکِو حسن نبی بن ابی شیبہ فاروق اعظم دور کٔمۍ سُنٛد؟ حسن نبی بن ابی شیبہ چھا اَز برٛونٛہہ باہ شیٚتھ باہ شیٚتھ بِلال مُنی چھُ روزے پاکس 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 یہِ کیاہ کرنا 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 یا رسول اللہ ان امتک ہلک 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 امت حظ گٔیے ہلاک ہلاک استسقلی امتک نبی نبی امت خطر مغرود یو ونی والله والله سبحان اللہ یہِ چھُ فاروق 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 حضور گٔے زونو یاری کنے رو کجے کجے بِلال مُنی کے قبر نبر کے دور کم سن کم سن حضور زمان بزے اختتام ابو بکر صدیق سن خلافت زمان اختتام وہیں کم سن خلافت چل یہ زمان منز گم استسخیل امت یا نبی امت قدر منگ حضور حضور گئی ہائے ہائے اعلی حضرت بکر مان مسلک اعلی حضرت عشق و محبت عشق و محبت علم و حکمت علم و حکمت لبن تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے چمکے تجھ سے پر بھی پر سادے سارے والے میرا دل بھی چمکا چمکانے والے جاؤں جاؤں یا رسول اللہ امت حظ گئی امت چھِ ہلاکت شکایت کرن نبی پاکس دِس فتوا فتوا مفتی ریالہٕ چھِ أچھن ویشمو ہنبیَن دَپان تُہۍ چھِو حلوٕ کھور بہٕ چھُس دَپان چھُ ریالہٕ خیالہٕ ریالہٕ تہٕ ڈالر ییٚلہِ أچھن بیٚہن یہِ چھُ بوٗلی صاحب یہِ کیاہ کَرِ بکوا قرآن حدیث کَتہِ یی ژےٚ تہٕ اُلٹا پَڑے اُلٹا پَڑے
امتی شکایت کرنا حضرت نہیں بے شک ورنہ امت گئی ہلاک یہ تو یاد نہیں کہ ابا کیا دے میں ہمیں مانگو فرود دراو تو حضور اس خیب تو اس دیر فاروق کے نام میں جو سلام سے فرود پہ جاتے ہیں حسن ابی ابن ابی شیبہ کے بابا دمیز گاس رود فاروق اعظم داب حضور و بنی سلام تو رود اخوال دی مجلدی تو ہن ترا دی واجری زی انشاءاللہ میں بڑے میں کرے معذرت تو چباسن دی آواز میں میں واریا فرق پر سن بولن لیکن دربار ایک گدا شد انشاءاللہ یہ ہن تھیزان جو میری یہ چوا سری محبت صاحب سبحان اللہ عادل ہائے سب بہت گشن مدینے منورہ کوت کوت تاچک تم ریال خوار اپ تم چھ ڈیوٹی ہے زیراڈن مران پڑن بیچارن ہمن جن بیچارن جواب اسیں کی کیا وین یہ زبن ہوش مدینہ اس مت یہ زرا جان تو گڑیڑ وار خود مت ہے مانن پھر تو غیر کو سائن مت درن مت ہاں یہاں کس نے ملے گا ادھر چہرہ مت کرو ادھر آنے کی نیت مت کرو واریہ دبن ہے یہ عقیدت سے نبی صاحب نے روزہ زیارت کی نیت یہ ضروری ہو لدہ جگہ مسجد نبی کی نیت جوانوں کی نیت مسجد نبی کی زیارت کی نیت ہے روزہ رسول نبی صاحب نے قبر ہی نیت ہے یہ ہے ان کا دین لیکن صحابہ کا دین اونچا نہیں یا بول رہے ہیں یہ تو وہابیوں کا دین ہے اور شہابیوں کا میں سنوں گا اگر آپ سنا میں سننا چاہتا اونچا بولیے سبحان اللہ یہ ہے شہابہ کا وہ یہ ہے کعب الاحبار رضی اللہ عنہ فرماوا زمانیل بو فاروق اعظم کے لیے پڑھنا ہو شام کیا پڑھنا کیا پڑھنا نہیں ایمو پڑھ کر نہیں آیا میں کو اثر تے میں پڑھ کلمہ آیات قل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدن عبد محمد رسول الله ففرح عمر یہ تو میں کلمہ پڑھ تو فاروق اعظم کو خواہش فاروق اعظم کو بوزو کیا بولے ففریا عمرو بی اسلامی قابل احبار قابل احبار سنی ایمان آن سن کو خوش کو فاروق بوئی دما ایم پر کیا بن سم خال ایم پر ان میں قاب احبار رضی اللہ عنہ فرماوا ایم پر ان فاروق اعظم میں کیا ون حلق ان تسیر مایا ال المدینہ فنزور قبر النبی میں اونچا نہیں سنا ابھی میں ترجمہ سناؤں گا پھر پتہ چلے گا کیا فرمایا ایمن ہونا وہ وہابی کا دین الگ ہے شہابی کا دین الگ ہے ان کا دین یہی ہے نبی صاحب نے روز کی نیت ہے جو نے مدینہ گسن کی مسجد نبوی زیارت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی نیت ہے جو نے من کی یہ ہے ان کا دین فاروق اعظم کا دین سنو گے دمن حلق ان تصیر مائی اے کعب الاحبار کیا میں سیدھی کھا مدینہ اللہ اللہ علیہ وسلم کیا میں سیدھی کا مدینہ اما کیا کر فنظور قبر نبی ہم نبی کے قبر کی زیارت کریں گے ہم نبی کے قبر کی زیارت کریں گے صرف زیارت نہیں آگے والا جو جملہ وہ بڑا ہے وہ بڑا ہے میں سنی ہوں مبارک سنی ہوں سنو کیا فرمایا وَنَتَمَتَّعُ بِزِيَارَتِهِ علماء بیٹھے آپ کے لئے میں عرض کر رہا ہوں وَنَتَمَتَّعُ بِزِيَارَتِهِ صرف نبی کے قبر کی زیارت نہیں کریں گے بلکہ زیارت کر کے قبر سے فائدہ بھی حاصل کر لیں گے نار رسالت ہم نبی کے ہم رسول
قبر سے فائدہ بھی حاصل کرے گا. واہ واہ واہ. فقلت كعب الاحبار رضی اللہ عنہ فقلت نعم نعم امير المؤمنين انا افعل ذلك بكري. يعني اخ كرب النبي صاحب نے قبر ہی بے کر زیارت کرن سود امی قبر ہوں فائدہ ہے تمتع اس کرو تمتع اس کرو فائدہ ہے اخری بات بولو بے شک بے شک واہ واہ امام اعظم کی قبر ہمارے امام کی قبر سن کوئی اور نہیں کہہ رہا قال الامام ابن حجر امام ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ شرح بخاری لکھ یس معتبر مسلم شخصیت ون جمال دبن ان سنیے بڑا پیارا نو جملہ لے رہا امام ابن حجر فرمان ان قبر امام ابی حنیفہ غوث لقضاء الحوائج ابو حنیفہ سنز قبر حسن چھے حاجت پور گسن خطر غوث مددگار لگا بھدگا بھدگا فدوا بو ابو جملہ یاد رکھو ان قبر ابی حنیفہ غوث لقضاء الحوائج حاجت گسن خاطر چھ ابو حنیفہ قبر ابو حنیفہ علیہ رحمۃ اللہ ہو جا یوت کیا چھ بے شک مولوی صاحب دمن گسن گئے دے کر رکھے سن کا مزے مندا چھ دعا کر جا چھ پان دعا کر اللہ بس ہی دی اللہ بول رہی آواز تے پڑھنی چھ نے بکواس فضول سن پڑ مطالعہ کر پتہ چلے گا حقیقت کیا ہے وہ اس کیا بنا دبن علم انه لم يذل العلماء وذو الحاجات يزورون قبره ويتوسلون عنه في قضاء الحوائج الامام حجر عسقلانی رضی اللہ عنہ فرماون دبن دیکھ سن ہر زمانے میں علماء اور علماء کے علاوہ حاجت والے حاجت مند ذو الحوائج یزورون قبرہ ہر زمانے میں ابو حنیفہ کی قبر کی زیارت کرتے رہے ویتوسلون عنہ فی قضاء الحوائج اور ابو حنیفہ کو وسیلہ بنانے بنایا اپنے حوائج کو پورا کرنے کا اب آگے سو آگے سو آگے سو فت برمان امام شافعی روایت قال امام شافعی قال رحمت اللہ انی لأتبرک بأبی حنیفہ میں ابو حنیفہ سے برکت حاصل کرتا ہوں ابو حنیفہ کہتے ہیں ترل والے ہوئے بازا جو ابو حنیفہ سے برکت حاصل کرن و اجہ یوس امام بخاری سن دی امام امام شافعی و اجی الى قبر بوجو بوجو قبرن پڑی روایت عام قبرستان ال گسو تاچ من خدا ایت من کرما یو تی الی من دبن خدا یہ نی وسیل کر ایس ما مچ ایس تو من گسو بکتی خوال چھتے بول بے شک اوے دب میں اصلی اسلام چھو ہے یہ می علاوہ جو کچھ ہے وہ بکواس ہے بس امام شافعی کیا دبن بجو تو وہ ہی نہیں بس قبر پڑھنی کرن کیا ہے سر برکت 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 حاصل کر یدی اور نے کہا عجیب الى قبری بجز ایسی قبری نہیں شیوان کیا کرنا فیضا اردت لی حاجہ یہ التی میں کہاں حاجت پیوان امام جا بھی فرمان یہ التی میں کہاں بکو چھو سیوان سلیت رکائتیں جیتو الى قبری ابو حنیفہ سے قبر نشل میں کہاں حاجت جو لگن وسالت اللہ او بھی جائی چس منگن بد خدای فتو خدا سریان حاجت پور گس نشم نتوڑ لگن کے جلدی پورا سبحان اللہ سبحان اللہ
مسجد مس گیس گو بوئی باس قبر پیڑ کو دعا مانگی اے چناو قبر پرس پرس اے چناو تم قبر پرس اب سنیے امام بخاری کی بوجھو ہمارا کنیکشن صحابہ سے تابعین سے تبع تابعین سے محدثین سے کیا دبن دبن فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو امام کسطلانی شاہن بخاری شریف شرح ارشاد الساری شرح صحیح بخاری امام کسطلانی لکھن معتبر فرماون چور ہت چوہا ڈگری کوتا یہ بوجھوا واقعہ جلدی چور ہت سمرکند اسمز گئی قحط سہلی سمرکند شہر بخارا اسمز کیا گئی قحط سہلی رودی چھن پیا بوجھو تین دیوار نصر بن حسن سمرکندی فرماون فستسخن ناسو میرارا مگر فلم رود فرمان فاتا رجل صالح معروف بالصلاح الى قاضی سمرقند اتاو صالح شخص سمرقند کس قاضی یہ سمرکند شہر اس کو نیک انسان رد مشورہ ہے قال دبن لہو امس من انی قد رعیت رعیا یا سوش کا ام نیک انسان من شہر سمرکند کس کوجس میں اسا وچ دمس کیا وچ دمن میں وچ ارے دبوش یسن صلی اللہ علیہ کا اریدو بکر چس چنیش پیش قال ما ہوا سمرکند کے ام کوج ونس کیا چھی کا وان کیا چھی قال ارا ان تخرج و یخرج الناس معك الى قبر الامام محمد بن اسماعیل بخاری قبر صرف قبر بس کیا چھو سنی قبرن سی نیکن اندن قبرن سی جڑے یہ ہم نہیں محدثین جڑے ہیں صحابہ جڑے ہیں تابعین جڑے ہیں اولیاء جڑے ہیں اور آج کا سنی بھی جڑا ہوا کیوں ان رحمت اللہ قریب من المحسنین رب دبر رب سن رحمت چھو قریب یم نہیں اچھو رب سن رحمت نہیں اچھا شمیلہ اچھو تیم زمین فیضان اچھو تیم دی دربار دبنے میں ایسا اوش خواب آخ نیر چیر اسی شخص بننے ارشاد ساری شہر بخاری رحمت اللہ امام کسطلانی رحمت اللہ علیہ میں ایسا اوش خواب اے کوئی سب آخ نیر و یخرج الناس و معق بینیرن سری لوگ جسی جسی کسانی الہ قبر الامام محمد بن اسماعیل بخاری امام بخاری اسی قبری پیار لگوی قبر پر قبر پر قبر پر دبنیس کرن کیا دبنیس اوڑ گئے شو توی دے و تستسقی اندہو فعص اللہ ان یسقینا ایتی میں کیوں خدا ایسا خود شباش شباش ایتی من کیوں ایتی من کیوں بہت کے شب کافری پر امام بخاری سے ایتی من کیوں فاس اللہ ان قریب ان یسقینا رب قریب ایسی بھائی شاہتا سنو
فرماون فقال القاضي قاضي سمر سمر گن کہو نعم نعم مار ہے بہترین خواب واہ واہ بہترین خواب جو فخر جل قاضی گزرا گزرا وما هنا بكم رائے میں سے واستسقا اتی منگے کرو اتی منگو بے ہوں بابا کن ناس لکو کرو واد واد اوئے قبر نش کر واد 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 اے تیاری هاي تايري يسان اور شد وری برون باشد وری برون صداشد وری برون سن اسلام کرن اس وہی ائی ہم کر رہے بے دم سالفی نہ ہوے ای واہ سالفی شمانن تمن یم پنن اسلافن دن طریقن بڑائے چچک کمنی طریقن شرک کی بد بد والا لگا ارے عجیب حالت الٹا چور کوتوال کو ڈوٹے یہ کون سا نام تم نے لگایا ٹائٹل سالفی کو پنن بزرگن دن طریقن وہ تو ہم ہیں بوجو وبقا لوکو یت واد واد اشے روت اسن درد شاہی نی دربار بے شک ہن چا اس بزرگن دے طریقہ بے شک اسلافن دے طریقہ اللہ اکبر سبحان اللہ وبقا عند القبر قبر شریف واہ واہ قبر نش کر خوب رویا متشفعوا بصاحبہ صاحب قبر انو وسیل صاحب قبر انو الی وسیل انو فارسل اللہ سما بما عظیم غزیر انتہائی عظیم گن بارش کرنا جل خدایا نے تھی فرماون اقام الناس من اجلہ لکن پیو واری ہاری ہان اچ جائے پت رکن زیاد بارش موجب نگ نہیں تھی روز لوگن یوتا یہ مہگ نہ ہے تو دور گشت حالانکہ مول دسن اچ پر صرف خرتنگ خرتنگ چ جایا شہر بخارا پر دبن اچھا لگن تریا دو کز دو ات وائٹ ہوتا ہے پاکرس کز دو لگا یم تاجی گنت سبا تا ایام دبن ستن دوہن پیو لکن اٹی روزن تیزا لاجن واری شو چی منجے کت کابری نیش منجے ساری اب میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں ہم دیز میں کیا مثال ہے ان تو سنو وقت زیادہ کیا مقصر پرنے یوسف اولیاء کرام زن بوزن پر قبرن پر گچت دعا مانگن مانگ مانگ کرن استغفار کرن بارش یہ صحابہ سے لے کے ہمارے اولیاء سے ثابت ہے کہ نہیں ہے اس سے ہزار ہاں مثالیں ہم دے سکتے ہیں بس ہماری گزارش ہے پنس عقیدت پر رجوع پخت انشاءاللہ پنن عقید تھی مضیو پنن مشن تھی مضیو پنن نظریہ تھی مضیو اور یہاں کوئی آ کر کہ ان کو خدا نہیں مانی لیکن اتنا ضرور ہے کہ دوستان خدا خدا نہ باشد لیکن سے خدا خدا نہ باشد اللہ تعالیٰ تھی نوتا ایتی سلامت ایتی سلامت اور یہ کیسا ہی ایمان نے بولنا آوائی دین اس پر عمل کرنا تو بھی سائن اس اخید اس کرنا اللہ تعالیٰ روش تو ایتی تھی نوتا رب العالمین سلامت مولا یا جماعت اس پر کر رہم سائن ان حال ان پر کر رہم یا اللہ کریم آئی میں دربار مازگر سائن ان عرضی ان عوض اس کر یہ اندے وسیل کر رحمت یاری عزت صحت یاری سائن ساری گناہ کر مام واریا بے مارچ خدا یا تمن کر شفا یا اللہ تبر کر شفا احمد چھ بچا گے جو دعائی شفا کر رہا ہے مست کر شفا واری اپ کے دعائیں درخواست رب اج من دی کر حل مشکل اے مولا مرزار کر مرز شفا خدایا قرضار کر وسدا کوئی مال کر پرد بوشے بے اولاد اند نے اولاد یہ جو کہ ہم کتاب اگے سنیا رسول اللہ قبلہ بابا صاحب ہم ترتیب دن پڑھے ہم کتاب غوث غوث نبی کریم مدد مانگنا صدائے اولیاء بیچو پردا پردس مدلی کو ہم کتاب ہم کریو شہری حاصل اللہ تعالی تھری سلامت یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا انت
سارنی کر حل مشکل اسکر اسلو ہدایت عشق رسول کر عطا محبت